मॉडर्न जंगों में इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर जो है उसकी क्या अहमियत है? क्या अब जंगें जो है वो अपने दूसरे साजो सामान के बगैर इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर पर ज्यादा डिपेंड कर रही हैं? पाकिस्तान के पास इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के मैदान में क्या कुछ है, इसे आजकल हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले भी हमने जो तुर्की से पाकिस्तान ने HAVA हेवा SOJ जो सिस्टम लिया है उस पर एक वीडियो तो बनाई है, लेकिन उसमें कुछ कमियां रह गई थी। आज कोशिश करेंगे कि उसको अच्छी तरह से कवर किया जाए। कैसे हैं दोस्तों, मैं आपका मेजबान जाहिद निजामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसे जैसे जिंदगी के हर शोबे में इनकलाब आना शुरू हुआ, जंगों ने भी अपने तेवर बदलना शुरू कर दिए। अगर बात की जाए आजकल की जो मॉडर्न जंगें हैं, वॉर्स हैं, 21वीं सदी की जो वॉर्स हैं, उसमें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का बहुत बड़ा अहम और कलीदी किरदार सामने आता है। पाकिस्तान एयरफोर्स के अलावा पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान नेवी जो है वो दिन ब दिन अपने आप को मॉडर्नाइजेशन की तरफ अपना सफर जो है वो जारी रखे हुए। पाकिस्तान ने सर्विलेंस तैयारी जो अवैक्स जिन्हें बोलते हैं, एयरबोर्न अर्ली वार्निंग कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम, सबसे पहले पाकिस्तान ने स्वीडन के बने हुए साब 2000 जो है वो परचेज करना शुरू किए और 2024 में जो 8 या 9 तैयारी हमने ऑर्डर प्लेस किया हुआ था वो उनका ऑर्डर मुकम्मल होता है 2024 में। इसी दौरान पाकिस्तान अपने दूसरे जो सोर्सेज है उन्हें इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान ने चाइना से भी पहले कुछ सर्विलेंस के लिए तैयारी खरीदे हुए थे, लेकिन उसी दौरान में पाकिस्तान की बात होती है तुर्की से। तुर्की जो कि हमारा बहुत ही काबिल एतमाद और मुस्लिम बरादर मुल्क है, जिसकी बदौलत पाकिस्तान और तुर्की एक दूसरे पर मुकम्मल हर मामले में एतमाद और मुशावरत करते हैं। तुर्की क्योंकि अपनी एयरफोर्स में इसकी सर्विसेज को ले रहा है हेवा SOJ की, तो पाकिस्तान ने भी बेहतर समझा कि वो स्वीडन और चाइना की टेक्नोलॉजी के अलावा तुर्की की टेक्नोलॉजी जो है उसे भी इस्तेमाल में लाए। असल में जो हेवा SOJ सोच है, ये असल में कह लें कि एक बिजनेस जेट है जिसका नाम है बम्बार्डियर ग्लोबल 6000। बम्बार्डियर ग्लोबल 6000 के ऊपर इसका सिस्टम जो है वो नस्ब किया गया है। असल में ये बिजनेस जेट है। ये जो HAV हेवा SOJ है, ये असल में क्या है जी, स्टैंड ऑफ जैमर्स हैं, यानी हाई डेफिशिएंसी के इसके ऊपर जैमर्स लगे होते हैं जो दुश्मन के आने वाले तमाम जो प्रोजेक्टाइल्स हैं और उसके जो कहने के एयरक्राफ्ट्स होते हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर जैम करने की सलाहियत रखते हैं। प्लस सर्विलेंस करते हैं, यानी सर्विलेंस भी करते हैं और दुश्मन की तरफ से आने वाले जो जहाज होते हैं उनको फजा में जैम करने की सलाहियत भी रखते हैं, आम अल्फाज में अगर हम समझें। इसी तरह अगर देखें तो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में पाकिस्तान जो है वो पहले, जैसा कि मैंने बताया कि वो स्वीडन और चाइना की टेक्नोलॉजी को यूज करते करते अब वो तुर्की के पास चला गया है और पाकिस्तान ने इसके लिए पहले ही इंतजाम कर रखा है बम्बार्डियर ग्लोबल 6000 का, जिसके ऊपर तुर्कश और पाकिस्तानी जो माहिरीन हैं वो मिलकर इस सारे सिस्टम को नस्ब करेंगे। और बल्कि कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान को एक इसका जो यूनिट है वो मिल गया है और पाकिस्तान इसके थ्रू अपनी जो कहने के सर्विलेंस है और जैमिंग फैसिलिटीज है वो ले भी रहा है। और मुस्तकबिल में 3 से 4 यूनिट्स जो है वो तुर्की से आएंगे और पाकिस्तान का ये वाला जो सेक्टर है इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का, ये मजीद बेहतर से बेहतर होता चला जाएगा। अब अगर इसकी रेंज की बात की जाए तो जो साब 2000 हमारे पास है स्वीडन के बने हुए, वो तकरीबन 400 किलोमीटर का तक वो निगरानी कर सकते हैं, सर्विलेंस कर सकते हैं। लेकिन मजे वाली बात यह है कि जो तुर्की का बना हुआ हेवा SOJ है, ये तकरीबन 500 किलोमीटर तक सर्विलेंस करने और जैम करने की सलाहियत रखता है। इसी तरह इसकी जो कवरेज है वो 360 है, यानी ये 360 डिग्री पर कवरेज कर सकता है
اور چیزوں کو دیکھ کر فوراً اپنے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم سے شیئر کرتا ہے اور اسی حساب سے اس کا رسپانس کیا جاتا ہے. جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا کہ یہ جو سرویلنس والے طیارے ہوتے ہیں، جہاز ہوتے ہیں، یہ صرف اور صرف خود سے نہیں کام کر رہے ہوتے، بلکہ ان کا سیٹلائٹ اور زمین پر جو سینٹرل کمانڈ کنٹرول سسٹم ہوتا ہے اس سے بیک وقت یہ رابطے میں ہوتے ہیں اور کمیونیکیشن میں رہتے ہیں اور فوراً اپنے سگنلز بھیج کر انہیں بتاتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. پھر ان سگنلز کو پلین ڈیٹا میں بدل کر اس کو سارے کو عام جو پائلٹس ہوتے ہیں ان تک بھیجا جاتا ہے اور انہیں معلومات دی جاتی ہے. اگر بات کی جائے کہ کون سے ممالک کون کون سے اس سسٹمز یوز کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں جی امریکہ کے پاس ہے EC-130 جو ہے کمپیس، اس کے اوپر اس نے یہ جیمرز اور اپنی جو سرویلنس کے نظام ہے وہ چلا رہا ہے. اس کے علاوہ اس کے پاس اور بھی کافی ایسے طیارے ہیں. یورپ میں زیادہ تر جو یورپین کنٹریز ہیں وہ فالکن EW جیٹس کو یوز کر رہے ہیں اس مقصد کے لیے. اسی طرح اسرائیل جو ہے وہ گولف سٹریم G550 کو یوز کر رہا ہے، جبکہ رشیا جو ہے وہ پروپشک، یہ شاید مجھے پروننسیشن میں ذرا پرابلم ہو جائے، تو پروپشک PP-22 جو ہے اس کو اس مقصد کے لیے یوز کر رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ HAV ہیوا SOJ سوچ ہیوا SOJ جو ہے یہ کس طرح سے کام کرتا ہے، اس کی ورکنگ کیا ہے، یعنی کس طرح سے یہ اپنی ذمہ داری کو نبھاتا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کے میں بہت ہائی کہنے کی فریکوینسی والی یہ ریڈیو ویوز جو ہوتی ہیں، ریڈیو سگنلز جو ہوتا ہے وہ ٹرانسمٹ کرتا ہے دشمن کے ریڈار کی جانب. جیسے ہی دشمن کے ریڈار پر اس کے ہیوی سگنلز، ریڈیو سگنلز پڑتے ہیں، اس کی ورکنگ میں، اس کے فنکشن میں خلل آ جاتا ہے. تو دشمن کا جو ریڈار ہوتا ہے اس کی کہنے کہ آپ کام کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ کافی حد تک خراب ہو جاتی ہے اور اس میں خلل آنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح جیسے ہی دشمن کے ریڈار کے اوپر تیز فریکوینسی کی ریڈیو سگنلز بھیجے جاتے ہیں تو اس کی ظاہری سی بات ہے فریکوینسی میں فرق آئے گا اور وہ جو ایگزیکٹ لوکیشن اور ڈائریکشن ہے آنے والے جہازوں کی اس کو دیکھنے اور ڈیٹیکٹ کرنے سے وہ قاصر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو دشمن کے جہاز فضا میں ہوتے ہیں، حملہ آور ہونے کے لیے آ رہے ہوتے ہیں، آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ ان کی جو کمیونیکیشن کی فیسلٹی ہوتی ہے اس کو بھی جیم کر دیتا ہے، اس میں خلل ڈال دیتا ہے. اس کے علاوہ آپ جو اپنے آپ کچھ کمیونیکیشن کر رہے ہیں، کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، اس کو دشمن کے جہاز تک بھیج سکتے ہیں تاکہ اس کو اس معاملے میں گڑبڑ میں پھنسا دیا جائے. تو اس طرح سے کہ جتنے بھی کہہ لیں کہ اسٹینڈ آف جیمرز سسٹمز ہیں یا الیکٹرون وارفیئر میں استعمال ہو رہے ہیں، کہ اصل میں سارا نظام چلتا ہے ریڈیو ویوز پر، ریڈیو سگنلز پر. ریڈیو سگنلز جو ہوتے ہیں یہ دشمن کے جہازوں کی فریکوینسی کو بھانپ کر ان کی ڈائریکشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. تو جیسا میں نے پہلے بتایا کہ پاکستان اس وقت سویڈن کے، چائنا کے کل میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ KJ-500 جو ہے وہ آ رہا ہے جلد پاکستان کے پاس. جیسے ہی پاکستان کو مکمل ایک ایکو 5th جنریشن سسٹم ملے گا، دفاعی نظام ملے گا جس میں J-35 ہوں گے، اس کے علاوہ HQ-19 ہوگا جو کہ ہمارا میزل ڈیفنس سسٹم ہوگا، اور اس کے ساتھ KJ-500 جو ہوگا، چائنا انہیں انٹیگریٹ کر کے پاکستان کو دے گا اور پاکستان کو اس کی یعنی کہ مکمل طور پر نہ صرف اسیس لی جائے گی بلکہ اس کے بارے میں جو اس کی پیچیدگیاں ہیں وہ بھی پاکستانی ماہرین اور انجینئرز کو سمجھائی جائیں گی کہ اس کو آپ نے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، کس طرح سے فنکشن کرنا ہے، اور اس کے بعد پاکستان پھر اپنی فضاؤں کی نگرانی کو مزید مؤثر انداز میں آگے لے کر چلے گا. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اس دفاعی سفر میں مزید ترقیاں اور مزید برکتیں ڈالے اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم ہمیشہ ہمیشہ سر بلند رہے اور پاکستان کا جو دفاع ہے وہ مزید ناقابل تسخیر سے ناقابل تسخیر ہوتا چلا جائے. لاسٹ میں آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں.
ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں خاص طور پر اپنی جو مفید رائے ہے اسے ہمیں ضرور مستفیض کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لکھنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، والسلام، پاکستان زندہ باد۔